حافظ صاحب کی بات پر مجھے مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ یاد آئے. انہوں نے ایک کتاب جب دکن میں تھے لکھی سراج کا سرجوکی خاندان جو تھا اس پر تاریخ کی. اس کے جی باتیں میں لکھتے ہیں کہ فطرت اس بارے میں بہت بخیل واقع ہوئی ہے کہ اس نے بڑے آدمی کو بعد میں کوئی اس کا اچھا جانشین نہیں کیا, کہ بڑے بڑے لوگ آتے ہیں بعد میں نہیں ہوتا, پھر کیا کیا جائے. اللہ تعالیٰ کی کوئی اپنی, اگر اس طرح ہی سلسلہ چلتا رہتا تو کچھ نتیجے اور ہوتے, مگر اس کے لیے حافظ صاحب بہت جو ہے نا انہماک کی ضرورت ہے, اللہ کی توفیق کی ضرورت ہے کہ آدمی کھلا دل رکھے, سب کا پڑھے, انصاف سے جس کی بات صحیح ہے اس کو مانے, کسی سے دشمنی اور عداوت نہ کرے. اگر اس کی رائے دوسروں سے حافظ صاحب مختلف بھی ہو اتنی برداشت ہونی چاہیے نا, کہ یار مجھے بھی کوئی وہی نہیں آتی, مجھے یہ سمجھ میں آیا, مگر دوسرے میرے بھائی اگر کچھ دوسرا خیال رکھتے ہیں, انہوں نے بھی قرآن و سنت سے سمجھا, وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, ہم ان کے ساتھ نمازیں پڑھیں, محبت کریں. فساد اسی سے برپا ہوتا کہ جو بات کہہ دیتا نا ایک آدمی کہتا بس یار یہی آخری بات ہے, دوسرے سب جھوٹے مرتاد ہیں, اس سے پھر تشدد ہی جنم دیتا. جی دیا